Assalamu alaikum. My name is Mohammad Fawad and you are watching my YouTube channel Mir Mathematician. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और आपने इससे पहले जो पिछली वीडियो देखी होगी उनसे आपने ज़रूर कुछ सीखा होगा और मैंने जो साथ में होमवर्क दिया था आपने वो भी सॉल्व किया होगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिक में डिवीजन है। सो हम बेसिक में डिवीजन किस तरह करेंगे, जिस तरह मैंने आपको एडिशन सब्ट्रैक्शन समझाया था, मल्टीप्लिकेशन भी समझाया था, इस तरह आज डिवीजन भी मैं आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन वीडियो से बहुत ज्यादा कुछ सीखेंगे, इनका तरीका फॉलो करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हाउ टू इम्प्रूव डिवीजन। हम अपने डिवीजन को किस तरह बेहतर करें और डिवीजन के तरीके कौन से हैं, डिवीजन किस तरह है, डिवीजन के सिंबल्स क्या है और इन सिंबल्स के मुताबिक हम डिवीजन किस तरह सॉल्व करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो इसी पर निर्भर है, मतलब इसी पर बेसिक से। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज डिवीजन। हमारा जो पहला स्टार्टअप है वो है व्हाट इज डिवीजन। डिवीजन हमारे पास क्या है? स्प्लिटिंग अ नंबर इनटू इक्वल पार्ट्स। स्प्लिटिंग अ नंबर इनटू इक्वल पार्ट्स, इसका क्या मतलब है कि हमारे पास 15 एक नंबर है और हमने इनको 3 हिस्सों पर स्प्लिट किया है, तो हर एक हिस्से में कितना नंबर आएगा? 5। फर्स्ट के भी 5, सेकंड के भी 5 और थर्ड की भी 5। ये हमारा स्प्लिटिंग अ नंबर इनटू इक्वल पार्ट्स। हमने 3 हिस्सों में तकसीम किया, हर एक हिस्से में 5-5 आए। ये एक डिवीजन का डेफिनेशन है। इसके बाद दूसरा, शेयरिंग समथिंग इक्वली। हम कुछ शेयर करते हैं वो भी इक्वल पार्ट्स में। जिस तरह हमारे पास 2 एप्पल्स हैं और मैं ये 2 दोस्तों में तकसीम करना चाहता हूं, तो हर एक फर्द के, इसके भी एक एप्पल और दूसरे वाले फर्द के भी एक एप्पल। तो 2 एप्पल है और मैंने 2 बंदों में तकसीम किया है, तो हर एक के हिस्से में एक एक एप्पल आया है। हमारे पास जो थर्ड डिफिनेशन है वो मैथमेटिकल के लिहाज से करेक्ट है। डिवीजन इज द अपोजिट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। हमारे पास क्या है? डिवीजन जो है वो मल्टीप्लिकेशन के खिलाफ जो काम है हम उसको डिवीजन कहते हैं। जिस तरह हर एक चीज की अपोजिट चीज है, जिस तरह मेल के फीमेल, एडिशन का सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन का एडिशन, मल्टीप्लिकेशन का डिवीजन, डिवीजन का मल्टीप्लिकेशन, स्क्वायर का स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट का स्क्वायर, क्यूब का क्यूब रूट, क्यूब रूट का क्यूब। इस तरह हर एक चीज के खिलाफ सब कुछ ना कुछ होता है। इस तरह डिवीजन इज द अपोजिट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। ये हमारे पास क्या है? अपोजिट एक मेथड है मल्टीप्लिकेशन का। इसमें हमारे पास 3 हिस्से हैं, शेयर इक्वली। ये मैंने आपको समझाया था कि हर एक हिस्से में इक्वल पार्ट्स जाएंगे। स्प्लिट, हम इसमें कुछ स्प्लिट करेंगे, जिस तरह मैंने स्प्लिटिंग किया है, शेयरिंग भी किया है। ईच ग्रुप, ईच ग्रुप का क्या मतलब है? हमारे पास ये बंदे हैं 6 पीपल, क्लास 6th का, और हम ये 2 ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे। तो हर एक ग्रुप में कितने बंदे आएंगे? 3 बंदे आएंगे ना। तो पहले ग्रुप में भी 3 बंदे आएंगे और दूसरे ग्रुप में भी 3 बंदे आएंगे। तो ईच ग्रुप का मतलब क्या है कि हर एक ग्रुप में भी 3 बंदे आएंगे। अच्छा, इसके साथ हमारा जो सेकंड पार्ट है इस लेक्चर का वो है सिंबल्स। डिवीजन के हमारे पास ये सिंबल है, ये तो अंडरस्टूड है। ये वाला सिंबल भी है, जब ये आ जाए तो इसका मतलब भी डिवीजन होता है। लेकिन ये वाला सिंबल, ये सब्ट्रैक्शन नहीं है, ये वाला सिंबल भी डिवीजन का है, लेकिन ये हम फ्रैक्शन में यूज करते हैं। इंशाल्लाह इसके बाद मैं आपको फ्रैक्शंस की तरफ भी ले जाऊंगा और फ्रैक्शंस को भी समझाऊंगा आपको कि फ्रैक्शंस क्या होते हैं। इसके बाद इंशाल्लाह वीडियो आएगी फ्रैक्शंस पर भी। तो अच्छा, चलते हैं कि हम डिवीजन को किस तरह रूल्स के मुताबिक करें, डिवीजन के क्या क्राइटेरिया है
اور ہم ڈویژنس کو کس طرح سالو کریں اور ہم اس کو کس طرح بہتر بنائیں. تو سب سے پہلے میں نے آپ کو ملٹیپلیکیشن میں بھی ایک بات کہی تھی کہ اگر آپ کو ملٹیپلیکیشن میں ٹیبلز نہیں آتے تو آپ ملٹیپلیکیشن کر ہی نہیں سکتے. اس طرح ڈویژن میں اگر آپ کو ٹیبلز نہیں آتے تو آپ ڈویژن کر ہی نہیں سکتے. ڈویژن اینڈ ملٹیپلیکیشن از دا بیسس آف ٹیبلز. تو آپ کو ٹیبلز آنی چاہیے. اگر ہم یہ والا سمبل ہو تو ہم لیفٹ سائڈ والے کو اندر لکھیں گے. یہ لیفٹ سائڈ ہے, یہ رائٹ سائڈ ہے, تو ہم لیفٹ سائڈ والے کو اندر لکھیں گے اور رائٹ والے سائڈ کو باہر لکھیں گے. ہم اس کو کس طرح سالو کریں گے یہ میں آپ کو بعد میں سمجھاؤں گا, لیکن پہلے یہ طریقہ سیکھنا ہے کہ کون سے کو اندر لکھنا ہے اور کون سے کو باہر لکھنا ہے. دوسرا جو ہمارے پاس پوائنٹ ہے, اگر یہ والا یہ فرکشن کا سمبل ہے, یہ ہو تو ہم اوپر والے کو اندر لکھیں اور نیچے والے کو باہر لکھیں گے. جس طرح اوپر والے کو اندر اور نیچے والے کو باہر, یہ والا. تو یہ تو طریقہ ہو گیا کہ کون سا اندر لکھنا ہے اور کون سا باہر. اب ہم چلتے ہیں کچھ ایگزامپلس کی جس طرح آپ کو اس میں اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے. اچھا 15/3 ہے ہمارے پاس. 15/3 سے ہمارے پاس کیا آتا ہے, اس لیے ہم نے یہاں پر سالو کیا تھا. 15/3 ہم 15 کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کریں گے تو ہر ایک حصے میں کتنے نمبر جائیں گے, 5. تو یہ اس کا آنسر ہو گیا. اس طرح بھی سالو کرتے ہیں. 15/3 ہم نے 3 کا ٹیبلز لکھنا ہے, اسٹارٹ کرنا ہے 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15. ہم 15 کو لائیں گے یا 15 سے کچھ کم, لیکن اگر 15 آتا ہے ایکول پارٹ میں آتا ہے تو ہم 15 کو ڈائریکٹ سالو کر سکتے ہیں. جس طرح 3 5 15 اس سے کینسل ہوتا. سبٹریکشن ہے تو کچھ بھی نہیں آتا, اس لیے میں نے کراس لگایا. ہم جو جس ٹیبل میں یہ آتا ہے اس طرح 3 5 15 آنسر کو ہم نیچے لیں گے, جو پروڈکٹ ہے اس کو ہم نیچے لیں گے اور ملٹیپلائی کو اوپر لکھیں گے. اس طرح ہمارے پاس یہ والا 144 کو اندر لکھیں گے, 12 کو باہر. اچھا 12 بڑا ہے 1 سے, تو ہم یہ تو نہیں کر سکتے, اس لیے ہمیں 2 نمبر ساتھ میں لینے ہیں. یہ دونوں 12 1 12 12 2 24 اس سے بڑا آتا ہے, تو ہمیں بڑا نہیں چاہیے, ہمیں چھوٹا چاہیے. 12 1 12. اب 4 سے 2 کو سبٹریکٹ کریں گے, یہ سبٹریکشن ہے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے, سبٹریکشن. ملٹیپلیکیشن میں ہم نے ایڈیشن کرنا ہے اور یہاں پر ہم نے سبٹریکشن کرنا ہے. 4 سے 2 کو نکالیں گے تو کیا آئے گا, جو 1 سے 1 کو سبٹریکٹ کریں گے تو 0. اب یہ ہمارے پاس اس کا تھرڈ پارٹ بھی ہے. 4 ہم نے اس میں نہیں لیا ہے, اب ہم اس پارٹ میں لیں گے. اچھا 12 کو ملٹیپلائی کریں کہ 24 آ جائے. 12 1 12 12 2 24 12 2 24. اسے کہیں گے, اسے کچھ بھی نہیں آئے گا, تو ہے ہمارے پاس سالو ہو گیا. اس طریقے سے ہمارے پاس جو لاسٹ کوشچن ہے وہ بھی سالو کریں گے. 360 کو ہم اندر لکھیں گے, 12 کو ہم باہر لکھیں گے. اچھا 12 کا ٹیبل لینا ہے کہ اس میں 3 آ جائے, اس میں تو 3 نہیں آتا, تو ہم کیا کریں گے, 36 لگائیں گے. 12 1 12 12 2 24 12 3 36. آپ کو 12 کا ٹیبل آنا ضروری ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1 سے لے کر 20 تک آپ کو ٹیبلز آنی چاہیے. 12 12 3 36 سبٹریکٹ کریں گے تو اس سے تو 0 آئے گا, اس سے بھی 0 آئے گا, اس سے بھی 0 آئے گا. یہ 0 تو ہم نے اس کے حصے میں نہیں لیا ہے, تو ہم اس کے ساتھ کیا کریں گے, بائی میتھڈ چلنا ہے, ڈائریکٹ نہیں کرنا. کیا بھی ہے کہ بس یہ آنسر ہو گیا, نہیں. 0 کو ہم نیچے لائیں گے. اب 12 کا ٹیبلز لینا ہے کہ 0 آ جائے یا 0 سے کم آ جائے, تو ہمارے پاس تو 0 آتا ہے. اگر ہم 12 0 کریں تو اس سے ہمارے پاس کیا آئے گا, 0. اگر یہ سبٹریکٹ کریں گے تو ہمارے پاس کیا آئے گا, ختم. یہ کوشچن بھی سالو ہو گیا. اب میں نے 0 والا کوشچن اس لیے ڈالا ہے یہاں پر کیونکہ بعض تر لوگ جو اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے وہ بہت زیادہ غلطی کرتے ہیں اس میں, تو اس لیے میں نے یہ کرائٹیریا بائی رولز یہ کرنا ہے کہ آپ کو آنسر میں کچھ غلطی نہ ہو.
بعض لوگ یہ اس کا آنسر 3 بتاتے ہیں، یہ بہت زیادہ غلط ہے، یہ نہیں کرنا. جس طرح میں نے ہر ایک لیکچر میں آپ کو بتایا تھا کہ ہم کچھ ہوم ورک بھی دیں گے تاکہ آپ پریکٹس کر کے ان میتھڈ کو فالو کریں گے اور آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے. تو آج کا جو ہوم ورک ہے 36 ڈیوائڈ بائی 3 یہ کوشچن، 140 ڈیوائڈ بائی 5 دوسرا کوشچن، 3962 ڈیوائڈ بائی 12. یہ تینوں کوشچن آپ نے اس میتھڈ سے سالو کرنے تاکہ آپ کو یہ سارا لیکچر سمجھ میں آ جائے. پریکٹس سے آپ اپنے آپ کو امپروو بھی کر سکتے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. آئی ہوپ دیٹ یہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گا. یہ لیکچرز، یہ ویڈیوز، امید کرتا ہوں آپ لوگ ان سے کچھ زیادہ ہی سیکھیں گے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.